واقعی مسافر تو مجھے ہو لینا جانا بہت دور پڑا
کا کرے
درپیش ہے، پھر مبارک سفر قافلہ پھر مدینے کا تیار ہے، نیکیوں کا کا اقرار ہے، کوئی سجدوں کی سوغات ہے نہ کوئی زہد و تقویٰ میرے پاس سرکار ہے، چل پڑا ہوں مدینے کی جانب مگر گناہوں کا انبار ہے، میں گناہگار گناہوں کے سوا شاشا ساتھ کی تبر
جھکاؤ نظرے بچھاؤ پل کے ادب کا اعلیٰ مقام آیا یہ کون کون سی احترام آیا فضا میں لبیک کی صدا ظفر ستارش گونجتی ہے ہرے کہنا عطار